कुछ हजरात पीछे खड़े हैं, उनके खड़े रहने पे मुझे रहम आ रहा है। बहुत देर से खड़े हैं। मैं इनसे गुजारिश करूँगा कि वो यहाँ कुर्सियों पर बैठकर इत्मीनान से बची कुची बातों को सुन लें। अगर इधर चेयर खाली है आप नीचे बैठे, और भी देखिए माशाअल्लाह अल्लाह इंतज़ाम करने वालों को बेहतरीन जज़ा खैर से, बहुत अच्छा इंतज़ाम इन्होंने किया है। आमतौर पे देखने में ही आता है कि दीनी प्रोग्राम होता है तो नीचे चटाई वगैरह बिछाकर उस पर बैठने लगाते हैं। अब जाहिर बात है कि आजकल नीचे बैठने का मिजाज ख़त्म होते जा रहा है। शादी ब्याह में देखो गद्दियाँ बिछी होती है लेकिन साइड से कुर्सियाँ रहती है, लेकिन सबसे पहले कुर्सियाँ भरती है, बाद में लोग गादी पे बड़ी मजबूरी में बैठते हैं, नहीं तो फिर खड़े रहते हैं। तो कुर्सियाँ लगा दे तो आदमी इत्मीनान से बैठता है। बहरहाल अभी चूँकि आज मौसम ही ऐसा है, शब बारात है, जागने की रात है, ऐसा बाहर मार्केट में चल रहा है जागने की रात है करके। हालांकि जागने की नहीं बल्कि इबादत की रात है, तो थोड़ा सा उसको ध्यान में रखते हुए प्रोग्राम थोड़ा बढ़ जाएगा। इतना ज़्यादा वक्त नहीं लूँगा, इंशाल्लाह कोशिश करूँगा। बहुत सारी बातें मुफ्ती साहब से डिस्कस हो गई और माशाल्लाह वो सारे पूरे जलसे का निचोड़ मुफ्ती साहब ने रख दिए हैं। मज़ीद और ज़्यादा कुछ कहने की गुंजाइश नहीं है, इसी बात को आगे लेके चलते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह कफ़ा व सलामुन अला इबादिहिल लज़ीना इस्तफ़ा, अम्मा बाद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वल अस्र इन्नल इंसाना लफ़ी खुस्र इल्ला लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहाति व तवासौ बिल हक़्क़ि व तवासौ बिस सब्र। दोस्तों बुजुर्गों, हम सब अल्लाह के शुक्रगुजार हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने एक दीन की निस्बत पर बुनियादी मेहनत के लिए हम सबको जमा फरमाया। सबसे पहले तो जो 8 बच्चों ने कलाम मजीद मुकम्मल किया है, मैं इनके वालिदैन को तहे दिल से मुबारकबाद पेश करता हूँ। हदीस पाक में आता है जब बच्चा नाज़िरा कलाम मजीद मुकम्मल करता है, अल्लाह तबारक व तआला वालिदैन की पिछली ज़िंदगी गुनाहों को माफ़ कर देता है। तो ये वाकई में मुबारकबाद के मुस्तहिक़ है। अल्लाह के कलाम को बच्चों ने सीखा है, इसमें वालिदैन की मेहनतें, ख़ास तौर से मैं समझता हूँ वालिदा की मेहनत बहुत ज़्यादा होती है। अच्छा बच्चों, बेटा थोड़ी देर आप खामोश रह सकते हैं? प्यारे बच्चों, हम तुम्हारा प्रोग्राम खामोशी से सुन रहे थे, अब आप भी थोड़ी देर हमको बर्दाश्त करो। करेंगे सब? अच्छे बच्चे कौन से, हाथ उठाओ सब। अच्छा ये सारे अच्छे हैं, माशाअल्लाह। अब जो भी अच्छा बच्चा रहेगा वो बात नहीं करेगा। बच्चे बच्चे होते हैं, बच्चे तो अपना काम करते रहते हैं माशाअल्लाह, लेकिन आप सुन रहे हैं सामने बैठ के। अल्लाह आपके बैठने को कबूल फरमाए। चंद बातें आपके सामने अर्ज़ करनी है कि इस वक्त जो हमारा जुड़ना हुआ है वो ख़ास तौर से बच्चों के लिए हुआ है ताकि इनकी हौसला अफजाई हो। ये दीन की तालीम हासिल कर रहे हैं, इनको इनामात दिए जाए। ये स्टेज पर आने की ज़रूरत कर रहे हैं, वाकई में उस्तादों का कमाल है इसके अंदर। ख़ास तौर से मुफ्ती वसीम साहब, मौज़िन साहब बेचारे यहाँ रह के मेहनतें कर रहे हैं। अल्लाह इनकी मेहनतों को कबूल फरमाए। और चूँकि मेरा ताल्लुक़ पहले से यहाँ मकतब से जुड़ा हुआ है, बस्ती के बहुत सारे मुखय्यर फ़िक्रमंद अहबाब से मेरे मुलाकातें होती रहती है और हम लोग इस पर बैठकर सोचते रहते हैं कि हमारे अपनी पूरी बस्ती के अंदर मर्द भी दीन सीखें, औरतें भी दीन सीखें, बच्चे भी दीन सीखें, इसलिए कि अल्लाह ने मेरी आपकी क़यामत तक आने वाले सारे इंसानियों की कामयाबी सिर्फ़ अपने मुबारक दीन में रखी। ये औरतों की भी ज़िंदगी में दीन, मर्दों की भी ज़िंदगी में दीन, बच्चों के भी। 3 तबके इस उम्मत के, मर्द औरत बच्चे। पूरा दीन ज़िंदगी में होगा तो हम दुनिया में भी कामयाब होंगे, आखिरत में भी कामयाब होंगे। ये बात इतनी पक्की है जैसे 2 और 2 4 होते, कभी 5 नहीं हो सकते, 3 नहीं हो सकते। कामयाबी सिर्फ दीन में है। अब ऐसा मसला है ये कि इस पर हम सबको सर जोड़ के बैठने की ज़रूरत है। जितनी अहमियत अल्लाह और उसके नबी ने बताई है, उतनी इससे दूरी पैदा हो रही है। भाई दुनियावी तालीम, असली तालीम होना चाहिए, दीनी तालीम हो या ना हो, मसला हल हो जाएगा। देखिए सबसे पहले ये बात जहन में रखें, अगर हमारी औलाद दीनदार होगी तो इसके दुनिया में भी समरात मिलेंगे और आखिरत में जो इनामत मिलेंगे वो अलग है। चूँकि ये बातें सुनाना ज़रूरी है, इसलिए मैं आपके सामने अर्ज़ कर रहा हूँ। उलमा फरमाते हैं
جن کی اولاد صالح ہوگی، نیک ہوگی، دیندار ہوگی، ان کا بڑھاپا بہت اچھا گزرے گا۔ جن کی اولاد بے دین ہوگی ان کا بڑھاپا بڑا دردناک ہوگا۔ یہ ایسی باتیں ہیں کہ یہ تجربے میں آتی ہے، کتابوں میں نہیں آتی۔ آپ دیکھو اس بات کو۔ اس لیے اپنی اولادوں کو دیندار بنانے کی سب سے اولین ذمہ داری ہے، سب سے پہلے۔ دنیا کی کوئی تعلیم اس کو ملے نہ ملے، لیکن اس کو دیندار بنانا ہے۔ سب سے پہلے اللہ کی پہچان کرانا، نبی علیہ السلام کی اہل بیت کی پہچان کرانا۔ پھر جب اس کے دل میں اللہ کی اور نبی کی عظمت بیٹھے گی تو ان سے نکلنے والے سارے احکامات کی اس کے دل میں عظمت بیٹھے گی۔ پھر وہ جانے گا ماں باپ کی قدر کیا ہوتی ہے، پڑوسی کی قدر کیا ہوتی ہے، نانی کون، دادی کون، ان کے کیا مقام، خالہ، پھپھی، چچی، اڑوسی پڑوسی، جھوٹ سچ، یہ سب بعد میں ہے نا۔ اس لیے پہلے اللہ کی عظمت آئے گی، بعد میں کتاب اللہ کی عظمت آئے گی۔ تو یہ اولین ذمہ داری ہے والدین کی۔ مکتب یہ گھنٹے 2 گھنٹے کے اندر دینی تعلیم کے حاصل کرنے کی جگہ ہے۔ عمل کرنے کی زندگی، عمل کرنے کا جو پریڈ ہوتا ہے وہ گھر پر ہوتا ہے، اور اس میں سب سے بڑا کردار والدہ کا ہوتا ہے، سب سے بڑا۔ جو والدین اپنے بچوں کو دیندارانہ بناتے ہیں، دین کی فکر کرتے ہیں، علماء نے لکھا ہے، حدیث پاک کا خلاصہ ہے کہ جب تک نیک صالح اولاد زندہ رہے گی، ہر سانس کے بدلے ماں باپ کو ایک نیکی ملے گی، ہر سانس کے بدلے۔ فرمایا دیندار اولاد جب تک زندہ رہے گی، جتنے نیک اعمال کرے گی، ان سارے نیک اعمال کا اجر والدین کو ان کی تربیت کا اثر، اس کا ثواب ملے گا۔ اس لیے جو ہے اپنی اولادوں کو دیندار بنانے کی فکر کرنا، ایک۔ دوسرا، مرنے کے بعد اللہ کی طرف سے ان کے اپنے علم کے حاصل کرنے کی وجہ سے، عمل کے کرنے کی وجہ سے انعامت ملے۔ ناظرہ مکمل ہو گیا، اللہ تبارک و تعالیٰ جو مغفرت کے فیصلے کریں گے۔ قرآن کی تلاوت کرتے رہیں گے، اس کا ثواب پاتے رہیں گے۔ حافظ قرآن بن جائیں گے، سبحان اللہ، کیا کہنا۔ والدین کو ممبر پر بٹھایا جائے گا، اکرام کے جوڑے پہنائے جائیں گے، سروں پہ تاج رکھے جائیں گے۔ دنیا میں اسکولوں میں چھوٹا موٹا ایوارڈ ملتا ہے تو کتنی خوشی ہوتی ہے، چند لوگ ہوتے ہیں، 100-200 لوگ۔ اگر اس پروگرام میں میرے بچے کو کوئی ایوارڈ نہیں ملے تو وہ پروگرام میرے لیے پھیکا پڑ جاتا ہے، مزہ ہی نہیں آیا، یہ صحیح نہیں تھا، وہ صحیح نہیں تھا۔ اور ایوارڈ بڑا مل گیا تو ساری چیزیں اچھی لگنے لگتی ہے۔ تو ہم دنیا میں چھوٹے چھوٹے ایوارڈ سے خوش ہوتے ہیں۔ اولین و آخرین کا اجتماع میدان محشر کے اندر ہوگا، اور وہاں پوری دنیا ہوگی، ہمارے اپنے اگلے پچھلے سب کے سب ہوں گے، اور وہاں اللہ حافظ قرآن کے والدین کو ممبروں پہ بٹھائیں گے، اکرام کے جوڑے پہنائیں گے، سروں پر تاج رکھیں گے، اور کہا جائے گا قرآن پڑھتا جا اور درجہ جنت کے درجوں پہ چڑھتا جا۔ ایک روایت میں آتا ہے کہ حافظ قرآن سے کہا جائے گا پڑھنا شروع کر، والدین کا ایک درجہ بڑھایا جائے گا، ہر آیت ایک درجہ ہوگا۔ 6666 آیتیں ہیں۔ اتنے ہی جنت کے درجات ہیں، ایک جنت کے درجے سے دوسرے جنت کے درجے میں اتنا فاصلہ ہے جتنے زمین سے لے کر آسمان تک کے، اور ہر کیٹیگری جنت کی وہ بالکل اس سے نمایاں اور ہٹ کر ہوگی، وہ تو جو جائے گا اس کو ہی پتہ چلے گا۔ اس لیے جو والدین اپنے اولادوں کو دیندارانہ تعلیم تربیت کی فکر کرتے ہیں، وہ اس کا صلہ دنیا میں بھی پاتے ہیں، اس کا صلہ آخرت میں بھی۔ اب دوسرا اس کا ہر چیز کے نیگیٹو پازیٹو دونوں بھی ہیں۔ اگر دیندار بنانے کی فکر نہیں کی اور صرف دنیا کی فکر کر لی، یہ اچھا کھائے، اچھا رہے، اچھا پہنے، اور تربیت نہیں کی، تو تربیت نہ کرنے کی وجہ سے سب سے پہلا جو نقصان ہوگا، اس بچے کے دل سے دین کی عظمت ختم ہو جائے گی۔ بلکہ ایک واقعہ میں آپ کو سنا کے آگے بات کروں۔ ایک مفتی صاحب نے خود مجھے سنایا کہ بمبئی میں ایک مسلم گھرانے میں شادی ہوئی۔ شادی کی رات کو لڑکا اپنی بیوی سے ملنے کے لیے گیا۔ سب سے پہلے جو بات اس نے لڑکی سے پوچھی وہ یہ تھی کہ تو اللہ کو مانتی ہے؟ تو چونکہ وہ بچی مسلم دیندار گھرانے سے تھی تو اس نے سوچا کوئی اچھی بات پوچھتے، اس وقت میں جو باتیں ہوتی وہ پوچھنا چاہیے تھا، لیکن یہ کیا پوچھ رہے ہیں؟ تو اس نے کہا کیوں نہیں مانتی، میں بھی اللہ کو مانتی ہوں اور تم بھی اللہ کو مانتے ہو۔ اس نے کہا کہ نہیں، میں نہیں مانتا ہوں اللہ کو۔ تو بچی کی چیخ نکل گئی، کیا بات کر رہے؟ کہا ہاں، تم لوگ سب جو ہے پرانے خیالات کے ہو اور یہ ہو اور وہ۔ اس نے ساری باتیں رکھنا شروع کی۔
حالانکہ وہ ماشاءاللہ گریجویٹ تھا لڑکا اور کسی کمپنی میں بڑی پوسٹ پر تھا, بہت اچھی سیلری تھی اس کی. اب وہ لڑکی نے راتوں رات ایک شور ہنگامہ مچا دیا اور اپنے والدین کو بلایا کہ کس دہریے کے ساتھ میں اور کس ناستک کے ساتھ میں تم نے میرا نکاح کر دیا, یہ تو مسلمان نہیں ہے. جو لڑکے کے ماں باپ تھے وہ نمازی نہیں تھے, تہجد گزار تھے, رات دن بڑی بھی بڑے میں کے ہاتھ میں تسبیح رہتی تھی, تلاوت کرتے رہتے تھے. اب وہ اپنے بچے کو سمجھا رہے کہ آج تک کبھی تو نے کوئی ایسی بات نہیں کی, یہ کیا بول دیا تو نے رات کو آج. اب وہ ماں باپ کو بھی سمجھا رہا ہے, آنے والے لوگوں کو بھی سمجھا رہا ہے, سب کو عقلی دلیلیں دے دے کر بتا رہا ہے کہ نہیں تم سب پرانے خیالات میں کھو گئے, میں نے ساری تحقیق کر لیا, پورا کمپیوٹر چھان مالا, پورا نیٹ, کچھ بھی نہیں ہے, سب تم دھوکے میں پڑے ہوئے سارے پریشان لوگ. اب لڑکی تو چلے گی راتوں رات اپنے گھر, ایک ہنگامہ مچا رہا, رات دن بھی رات بھی ماں باپ کے رونے میں گزر رہی. علماء آ رہے سمجھا رہے لیکن کسی کی بات نہیں مانتا. آخر کو مفتی صاحب جو سنا رہے وہ کہتے ہیں میں بھی گیا, حالانکہ وہ ماہر نفسیات تھے. وہ جب وہ گئے بیچارے وہاں پر تو انہوں نے بھی سمجھانے کی کوشش کی لیکن وہ کوئی بات ماننے کو تیار نہیں, عقلی دلیلیں دے دے کے سب کو جو ہے انکار کرتا رہا. تو مفتی صاحب نے ان کے والدین سے اس کی پوری شروع سے لے کر آخر تک کے یہاں پہنچے تک کی ہسٹری پوچھی. تو مفتی صاحب کہنے لگے اچھی تعلیم, انگریزی تعلیم کے چکر میں انہوں نے شروع سے لے کر آخر تک بچے کو مکتب کے ہوا ہی نہیں لگائے. مثال ہوتا نا بھئی اپنا بچہ انگریزی بولے گا تو وہ ترقی کرے گا, انگریزی نہیں بولے گا تو کیسے ترقی کرے گا. تو پیدا ہوتے ہیں اس کو ممی پپا ٹٹی کیا کیا بولنے کو لگا دیتے, انکل سب لپیٹ میں آ گئے, پورے انٹی سب آ گئے, خالہ پھپھو چچی سب انٹی میں آ گئے. یہ سب یہ چکر ہے. نہیں, اسلامی ماحول معاشرہ کیا ہے اس کو پتہ ہی نہیں ہے تو کیا کرے گا, وہ تو آگے دہریہ ہی بننے والا ہے. اس سے آگے کی کارگزاریاں میں گھڑی دیکھ کر کام کر رہا ہوں, آپ کو سنا نہیں سکتا ہوں. ہماری نسلیں ارتداد پر پہنچ چکی ہے, ذہنی مرتد ہو چکی ہے. یہ موبائلیں دیکھ دیکھ کر اور یہ باہر کے بے حیائی کے ماحول نے ان کو ارتداد پہ پھیلا دیا. اب دشمن ان کو سمجھا رہا ہے اسلام میں تنگیاں ہیں, ہمارے پاس میں آزادیاں ہیں, ساری خواہشات پورا کرنا ہو تو ادھر آ جاؤ ورنہ وہ تنگی میں مر جائیں گے. تو اس لیے ہماری نسلیں ہمارے ہاتھوں سے جا رہی ہیں اور حالات دن بدن بہت خراب ہوتے جا رہے ہیں. بہرحال اب مجھے اس طرف نہیں جانا ہے, کرنا کیا ہے اب اس کی طرف آتے ہیں. اس کے لیے کہ ہماری نسلوں کو, بیٹا تھوڑا 2 منٹ بس, اے بچیوں اچھے بچے ٹھیک ہے. تو اب کرنا یہ ہے کہ سب سے پہلے ہمارے بچوں کو دیندار بنانے کے لیے پہلی بنیاد جو ہے وہ گھر ہے. 3 سال تک کے والدہ اپنے اولادوں کو اپنے پاس لگا کے رکھے اور اپنے سارے صفات اس کے اندر منتقل کرے, سچائی, امانت داری, دیانت داری, حیا, پاکیزگی, یہ سب اس میں 3 سال کے اندر وہ منتقل ہوتے ہیں. اللہ معاف کرے, ماؤں کی گودیں ان صفات سے خالی ہے. موبائل تو ہے, سافٹ ویئر نہیں ہے اس کے اندر کوئی بھی. تو اللہ کا فضل, اللہ کا احسان ہے, آزاد کالونی والوں کے لیے خاص اللہ کی نعمت ہے. بہترین مکتب چل رہا ہے یہاں پر, جو اوپن اسپیس ہے جہاں پر اکثر شادی کے پروگرام ہوتے ہیں. کوئی نہ کوئی نام ہوگا مکتب کا, مجھے نہیں معلوم ہے, لیکن میں بہت ٹائم سے وہاں آ رہا ہوں. الحمدللہ بہت اچھے طریقے سے بہنیں وہاں سیکھ رہی ہے اور اپنا وقت دے رہی ہے. یہ وہ بہنیں ہیں جو وہ سارے صفات, وہ سارے سافٹ ویئر اپنے موبائل میں ڈاؤن لوڈ کر رہی ہے, جس کی وجہ سے ایک زندگی دیندارانہ بنتی ہے. وہی صفتیں, وہی ساری خوبیاں وہ دوسروں کے اندر منتقل ہوگی. ابھی بھی جو ہماری مائیں بہنیں بیٹھی ہیں وہ اب تک مکتب میں انہوں نے جو ہے ایڈمیشن نہیں لیا ہے, میں ان سے گزارش کرتا ہوں, بلکہ ہاتھ جوڑ کے گزارش کرتا ہوں, حالات کو سمجھنے کی کوشش کرو, اپنے آپ کو دیندارانہ ماحول سے جڑا کے رکھو, ورنہ ہم کب بدل جائیں گے ہم کو پتہ بھی نہیں چلے گا. کب اغیار کے طور طریقے ہماری زندگی میں آ جائے گا پتہ بھی نہیں چلے گا. اس لیے دیندارانہ ماحول سے جڑتے رہو. ہم مذاکرے بھی ہوتے رہتے, سیکھنا سکھانا ہوتا رہتا, بہت ساری باتیں ہیں, اس طرف اپنے کو نہیں جانا ہے. ایک دوسرا, اب یہ جب بچے 3-4 سال کے ہو جائے تو بہت چھوٹی عمر سے ان کو سکھانا شروع کر دیں. جب بولنا شروع کرے, حدیث میں آتا ہے جب بچہ پہلی مرتبہ اگر کوئی لفظ کہے اور وہ اللہ کہے تو اللہ اتنے خوش ہو جاتے ہیں کہ ماں باپ کی پچھلی زندگی گناہوں کو معاف کر دیتے ہیں. بچے کے پاس سے موبائل ہٹے گا تو اللہ سیکھے گا. موبائل ہی کہاں ہٹ رہا ہے ابھی تو,
कुछ भी उठा के दे। अब घर में सबका पर्सनल हो गया है, अहलिया का अलग है, बच्चों का अलग है ना। एक स्कूल के अंदर बच्चों को टीचर पूछ रहे थे कि बेटा कौन क्या बनेगा, तो कोई डॉक्टर इंजीनियर जो आमतौर पे चलते रहता है सब बोल रहे थे। एक बच्चे ने कहा कि टीचर मैं मोबाइल बनना चाहता हूँ। तो टीचर जरा हैरान हो गए, ये क्या बोलना चाह रहा है, बेटा मोबाइल क्यों बनना चाहते हो, क्या तुम्हारे जहन में सवाल कैसे है? बोले टीचर हम इसलिए मोबाइल बनना चाहते हैं कि हम जब स्कूल से घर जाते हैं तो घर में हमारे अब्बू के हाथ में मोबाइल होता है, अम्मी के हाथ में मोबाइल होता है, अम्मी किचन में मोबाइल लगा के देखते रहती है, अप्पी के हाथ में भी मोबाइल होता है, भैया के हाथ में भी मोबाइल होता है, हमारे पास किसी को देने के लिए टाइम ही नहीं है। इसलिए जो है हम मोबाइल बनना चाहते हैं ताकि सबके हाथों में रहे। ये बच्चे मोहब्बत के भी अब जो है ना महरूम हो गए। ये बच्चे इनको हमने मोबाइलों के हवाले कर दिए। एक बच्चा एडमिशन के लिए मकतब में आया तो मेरी आदत है कि मैं बच्चे से कुछ ना कुछ कभी राइट सवाल करता हूँ, कभी रॉन्ग करता हूँ, उसके दिमाग को झंझोड़ता हूँ कि इसके अंदर है कितनी एबिलिटी, सलाहियत कितनी है। तो थोड़ा कोरोना का पीरियड चल रहा था, अक्सर लोग मुंह पर मास्क बांध रहे थे। एक बच्चा आया, मैंने उससे कुछ बात करने की कोशिश की तो उस पर मास्क बना हुआ था। मैंने कहा बेटा नीचे करो इसको, और डरो मत, यहाँ कुछ नहीं होगा, सारा ये यहाँ वायरस नहीं है। मैंने बोला ये ऑफिस ऐसी है, इसमें वायरस नहीं आते, हटा लो मुँह पे से। चलो उसने हटाया। अब मैं उससे कुछ बात करने को रहा तो उसके नाना या दादा थे, वो मुझसे बात कर रहे हैं। मैं हजरत मैं आपसे नहीं बात कर रहा हूँ, उस बच्चे से बात कर रहा हूँ। जब मैं उससे कोई सवाल करता था वो ऐसे जवाब देता था जैसे कोई दूसरे सैयारे से इधर आया हो, कोई दूसरा प्राणी है, यहाँ का नहीं है वो। उसकी लैंग्वेज ही बदली हुई थी बच्चे की। मैंने कहा ये क्या बोल रहा है? उन्होंने सर नीचे डाल दिया, कहने लगे यही छुपाना चाह रहा था मैं और तुमने वही निकाल लिया बाहर। मैं बोला मैं समझा नहीं। कहा देखो इसकी वालिदा भी डॉक्टर है, इसके वालिद भी डॉक्टर है। अब ये यहाँ पर जो घर में अकेला रहता था तो इसको बचपने से मोबाइल देखने की इतनी आदत पड़ गई कि अब हमको भी अगर कुछ बोलना है तो पहले हम मोबाइल में रिकॉर्ड, ये मैं जो बता रहा हूँ ये व्हाट्सएप की बात नहीं बता रहा हूँ आपको। अब हमको जो बोलना होता है ना हम पहले मोबाइल में रिकॉर्ड करते उसको बताते, तो वो मोबाइल की बात समझता और फेस टू फेस नहीं समझता। हम उसको इस माहौल में रखना चाहते हैं, शायद वो कुछ बदल जाए। इस कदर हाल खराब हो। तो ये तरबियत जो है ना अब हमारा मोबाइल कर रहा, माएँ नहीं कर रही है। बुरा मत मानो, आज बोलेंगे क्या अच्छा चल रहा था अभी तक, के क्या सुनाना शुरू कर दिया। थोड़ा वक्त दें, आप घरों में वक्त दें। और मर्द हजरात से भी मेरी गुजारिश है, अगर आज हमने बच्चों को वक्त नहीं दिया तो कल ये बच्चे हमको वक्त नहीं देंगे। मर्द हजरात देखो, यहाँ आपके यहाँ ना कोई मार्केट है, ना आज़ाद कॉलोनी के अंदर कोई चाय की पान पट्टी या होटल, ऐसा कुछ भी नहीं है। माशाल्लाह आप घरों पे जाते होंगे, बस घर पर जाने के बाद में भी हम जो है वो कैद न हो जाए, फटाफट सब तन्हाई देख रहे हैं, वो ये कोने में, वो सोफे पर, वो कमरे में अपने, नहीं ऐसा मत करो। एक घर में रह रहे हैं सब, एक दूसरे के अहवाल लो, बैठो। बल्कि मैंने एक बड़े आलिम से सुना कि फ़र्ज तो यहाँ पढ़ लो, कुछ नफीले कुछ सुन्नतें बाकी रखो और वो नमाजें घर पे जाके पढ़ो। कुछ कुरान पाक यहाँ पढ़ लो, अगर नहीं है तो घर पर आधा पारा सिपारा पढ़ लो। उससे क्या होगा, हमारे बच्चे देखेंगे हमको, मेरा अब्बा कुरान की तिलावत करने वाले हैं, अल्लाह का जिक्र करने वाले हैं, नमाज पढ़ने, इनके असरात मुरत्तब होंगे उनके ऊपर। वरना मेरा अब्बा भी मोबाइल देखने वाले हैं और मेरा अम्मी भी मोबाइल देखने वाले हैं, उनके पास तो टाइम ही नहीं है, तो कैसा मसले का ले। फिर बैठकर कुछ तालीम हो घर के ऊपर, तालीम के अंदर जो है कोई वाक़यात हो नबियों के, सहाबा के, ताकि ये बच्चों की तरबियत हो सके। झूठ पर क्या, बुराई पर क्या, बुरे काम करने पर क्या, ये तरबियत का निज़ाम घरों पर बनाना पड़ेगा। कर लेंगे इतना इंशाअल्लाह। इन्होंने तकरीर बोले, ये तकरीर नहीं है और नसीहत भी नहीं है। हालात ऐसे हो गए हैं कि बस आपको क्या बताएं, घर हमारे सूने पड़ गए सारे के सारे। बूढ़े माँ बाप होते घर को, पूछता भी नहीं कोई, मोबाइल लेके बैठे हुए हैं, क्या दुनिया भर के कारोबार चल रहे पता नहीं, देखते रहते भिर भिर मुँह के। कोई दो मोहब्बत के बोलते और इधर तो आप लोग तो माशाल्लाह आपकी तो सोसाइटी है, कॉलोनी है, हाँ, और बेचारे सलाम एरिया में जाकर देखो ऐसा मोबाइल देखता बैठकर, ऐसा बड़े में देख रहे बेचारे कि मेरी तरफ देखेंगे जरा सा, बेटा क्यों देख तो सही, तेरी तबीयत खराब चल रही, दिया था ना पैसे तुम्हारे पास में, तेरे पैसों के मोहताज है, तो मोहब्बत के बोल देता, अब्बा तबीयत कैसी चल रही तुम्हारी, दवाखाना गए थे क्या, नहीं तो चलो मैं भी गाड़ी लेके चलता, मैं आज जल्दी आ गया तुम्हारे करते। तो
والد کا والدہ کا دل خوش ہو جاتا, دعا نہیں کرتے کہ نہیں آج بھی ہمارا بیٹا ہمارا خیال رکھنے والا ہے. ختم ہو گئے ساری چیزیں, موبائل نے کہیں کا نہیں رکھا. بہرحال ایک گزارش ہے. دوسری گزارش یہ ہے کہ ہمارا جو مکتب چل رہا ہے, الحمدللہ بچوں کا مکتب چل رہا ہے, اب اس مکتب کو ہم کو منظم کرنا ہے. یاد رکھو بات کو, منظم مکتب میں بے انتہا بچوں کے فائدے. غیر منظم مکتب جس میں کوئی ڈسپلن ہو, کب بچہ آ رہا ہو, کب جا رہا ہو, حاضری غیر حاضری, سبق کب شروع ہو رہا, کب ختم ہو رہا, کچھ پتہ ہی نہیں, اس کو غیر منظم بولتے. مجھے بہت اچھا تجربہ ہے, جب میں پہلی مرتبہ مکتب میں بیٹھا, ایک بچہ میرے پاس میں کہنے لگا امام صاحب تم یہاں سے کب چلے جائیں گے. میں پہلے ڈر رہا تھا, امامت کرنا ہی نہیں چاہتا تھا. 25 سال سے گلے میں ہاتھ ڈال کے رکھا ہوا ہوں امامت کا. تو میں ڈر رہا تھا پہلے میں نے آتے سے جاننے کی بات کرتا ہے, دل جلانے کی بات کرتا ہے. کیوں پوچھ رہا ہے ایسا تو؟ بولے 5 سال ہو گئے, میرا قاعدہ چالو ہوتا, ختم ہونے سے پہلے مولانا چلے جاتے, پھر نئے مولانا آتے, نئے گاڑی نئے راج. اب میں پریشان ہوں کہ میرا قاعدہ کب ختم ہوگا, 5 سال ہو گئے, اس لیے تم کو پوچھ رہا. میرے کو بھی جذبہ آ گیا. میرا بیٹا ایک بات تو پکی ہے, اگر جانے کا بھی رہنا تو تیرا قرآن ختم کر ہی جاؤں گا میں. اور بچے کی بات نے 25 سال سے جما دیا. سینکڑوں بچے بچیاں جیسے مفتی صاحب سنا رہے تھے, منظم کے کیا فائدے, تھوڑا سا اس کو سن لیں. الحمدللہ بہت سارے لوگ اس میں سے جانتے ہیں, نہیں جانتے تو سن لیں آپ بھی. اس وقت ہمارے مکتب میں 1800 بچے پڑھ رہے ہیں, 44 معلمین ہیں پڑھانے والے, 44. اور کوئی زکوٰۃ کی پاوتی نہیں, کوئی ڈبہ نہیں, کوئی چٹکی نہیں, کوئی آٹا نہیں, کس کو ستانا نہیں, کس کو چھیڑنا نہیں. اللہ کا فضل ہے. ابھی ایک ڈپارٹمنٹ جیسے حفظ ہے, ناظرہ ہے, عورتیں ہیں, خواتین ہیں, بہت سارے ڈپارٹمنٹ ہمارے, ایک میں 250 ویٹنگ لسٹ ہے. ایک مہینے کی سیلری تقریباً 2.5 لاکھ روپے ہر مہینے سیلری جاتی ہے سب اساتذہ کو. بتاؤ, بغیر جالی کے بہرا گھما رہے. فیس کا نظام جیسے مفتی صاحب بتا رہے تھے, میں بہت دن سے پیچھے لگا, فیس کا نظام بناؤ. یہ حافظ سہیل صاحب ہے نا, مولی سہیل صاحب, ان کے پاس میں 120 بچے اور اکیلا شیر ہے. کیا کریں گے یہ؟ اور فیس کا بول رہے تو ماں باپ کو غصہ آ رہا ہے, اس لیے پہلے بولے کہ بھائی آپ گھبراؤ مت, یہ مت کرو, فیس کا نظام صحیح رہے گا. اس میں کیا ہوگا, بچے کم ہوں گے. ایک استاد کے پاس میں زیادہ سے منظم مکتب, ایک استاد کے پاس میں زیادہ سے زیادہ 20 سے 25 بچے ہیں. زیادہ چھوٹے ہیں تو چلو 30 بھی چل جائیں گے. استاد ایک, بچے کم, توجہ پوری. اب بچوں کے نتائج نکلیں گے. پھر ایک پورا نظام ہے, ایڈمیشن کرنا, 1 تاریخ سے شروع ہونا, 1 تاریخ پہ ختم ہونا, منتھلی ٹیسٹ, 1 مہینے میں استاد کو کتنا پڑھانا, پھر اس کا سننا سنانا, پھر اس کا منتھلی ٹیسٹ ہونا, اس کا مہینے کا امتحان ہونا, پھر ہر ایسے سرما تھے میرے پاس میں پڑھنے والے بچے جن کے والدین نے 1 مرتبہ لا کے ایڈمیشن کروا دیا تو وہ ختم کے بعد ہی آئے ہو. اب مجھے پتا چل رہا کہ یہ آپ کا بیٹا ہے, یہ آپ کی بیٹی ہے. 3 سال 4 سال 5 سال میں تو 1 مرتبہ کبھی آپ نے صورت بھی نہیں بتائی. آپ نے اگر کوئی کمی آتی ہے مہینے